السلام علیکم، میرا نام عبدالصمد ہے، میں تھیلیسیمیا کا مریض ہوں۔ ہم دو بھائی ہیں تھیلیسیمیا کے مریض، ہمارا والد صاحب بھی معذور ہے، ہمارا کمانے والا کوئی نہیں ہے، اس جگہ میں ہم رہ رہے ہیں بہت مشکل حالت سے۔ اب تھوڑی سی ہماری ہیلپ کیجیے تاکہ ہم تھوڑا سا اپنا جگہ بنا سکیں، رہ سکیں۔ اتنی سردیاں ہیں، اتنی گرمیاں ہیں اور اتنے برسات بھی ہو رہے ہیں، ہمارا رہنے کا جگہ یہی ہے، ہمارے پاس اور کوئی جگہ نہیں ہے، بہت مشکل حالت سے گزر رہے ہیں۔ پلیز کچھ ہمارے ساتھ تعاون کیجیے، ہمارا کمانے والا بھی کوئی نہیں ہے، جگہ رہے ان شاء اللہ۔ نہیں نہیں، نہ پس لگوں کو، نہیں لگوں کو، چلتا